कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं और हुकूमत साजी के मामलात पर मुफस्सल गुफ्तगू की गई इनकी जानिब से और इनके हमरा कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी भी मौजूद है और तमाम इन पार्टियों के अहम रहनुमा भी इनके अक़ब में मौजूद है और कुछ ही देर में ये गुफ्तगू करेंगे और आइंदा का लाएहामल अवाम के सामने सहाफ़ियों के सामने रखेंगे कि किस तरह से हुकूमत बनाने जा रहे हैं और विफाक पर कौन राज करने जा रहा है। इस बारे जो मुशावरत की गई और इस बारे इजलास में गुफ्तगू हुई है उस हवाले से ज़रा ने ये इत्तला दी है कि मुस्लिम लीग नून विफाकी सतह पर इंतखाब जो है वो लीड करते हुए अब हुकूमत संभाल रही है क्योंकि उनके पास सीट काउंट ज्यादा है। पीपल्स पार्टी ने इससे कबल बिलावल भुट्टो जरदारी ने CEC इजलास का हवाला बताते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह कर दिया है कि वो वोट जरूर वजारत उज़्मा के लिए मुस्लिम लीग नून को देगी लेकिन किसी किस्म की वजारत अपने पास नहीं रखेगी। आईनी ओहदों के हवाले से पीपल्स पार्टी ने दिलचस्पी का इजहार किया है। MQM की बात की जाए तो MQM ने मुस्लिम लीग नून के कायदीन से जब मुलाकात की तो कुछ गुजारिशात उनके आगे रखी और उसमें एक आईनी ओहदा गवर्नरशिप का ओहदा उन्होंने अपने लिए रखने का कहा। इसके अलावा कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे और वो तहफ़्फ़ुज़ात भी मुस्लिम लीग नून के साथ उन्होंने शेयर किए। सरबराह काफली की मुलाकात की बात की जाए तो चौधरी शुजात की मुस्लिम लीग नून के कायदीन से और शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी से जब मुलाकात हुई है तो उन्होंने भी कुछ गुजारिशात हुकूमत साजी के हवाले से उनके सामने रखी हैं। मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने उन तमाम सिफारिशात पर गौर किया है और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मेरे प्यारे भाइयों, जर्नलिस्ट दोस्तों और पाकिस्तान की अवाम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हमने तय किया है कि हम आपस में मिल बैठ के हुकूमत बनाएंगे। इंशाअल्लाह पाकिस्तान को मुश्किलों से निकालेंगे और अल्लाह ने चाहा तो हर वो मुश्किल जो हमें पाकिस्तान में पेश आ रही है, चाहे इकोनॉमिकल हो, चाहे टेररिज्म हो या रिकन्सिलिएशन भी करनी है और रिकन्सिलिएशन में PTI भी शामिल है। ये नहीं है कि हम चाहते हैं कि PTI रिकन्सिलिएशन में ना आए, वो भी आए। हर पॉलिटिकल फोर्स रिकन्सिलिएशन में आए, हमसे बात करें। इकोनॉमिक एजेंडा हमारा कॉमन हो, डिफेंस एजेंडा हमारा कॉमन हो, हर चीज कॉमनैलिटीज लेके हम चलें और फिर जाके मियां साहब के घर को और दूसरे दोस्तों को हम कामयाब कराएं ताकि पाकिस्तान को कामयाब कराएं और हमारी आवाम को कामयाब कराएं, गरीबों का कोई एहसास करें। हमें पता है कि क्या कर्ज हो गया है, हमें पता है कि क्या आने वाला हमारे पास कितनी किश्तें देनी है कर्जों की। तो हर चीज को पे नजर रखते हुए हमने ये सोचा है और ये फैसला किया है कि हम आपस में मिल बैठे। हाँ, जरूर हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शनें भी लड़े हैं, मगर उसके बावजूद ये कोई जरूरी नहीं कि हम हमेशा के लिए इलेक्शन में होता है मुखालफत होती है तो इलेक्शनरी मुखालफतें थी, कोई आइडियोलॉजिकल मुखालफतें हमारी नहीं है। हम बैठ सकते हैं, मिल सकते हैं, चला सकते हैं और मुल्क संभाल सकते हैं। इस दुआ से कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, आपके लिए बेहतर होगा, मेरे लिए बेहतर होगा, जमहूरियत के लिए बेहतर होगा। मैं आपको वेलकम करता हूं और कहता हूं पाकिस्तान खपे। जरदारी साहब, ये जो PDM2 मॉडल आ रहा है बिल्कुल सही बात यह है कि पाकिस्तान जिस तरह के बहरानों से गुजर रहा है, हमारे दरमियान इख्तलाफ भी हो सकता है, तलखी भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान से ज्यादा कोई तरजीह हम सब के लिए नहीं और कोई दूसरी नहीं हो सकती है। तो इसलिए हम सब मिलकर भाई ताउन से जमहूरियत को मजबूत करेंगे और मियां शहबाज शरीफ साहब का हमने पहले भी साथ दिया था, अब भी साथ देंगे और हम इंतखाब से पहले भी इनका साथ देने का वादा कर चुके हैं और इंशाल्लाह साथ देंगे। और हमने हमेशा अपना वादा पेशगी पूरा किया है, वादे की खिलाफ वर्जी नहीं की है। तो मुझे उम्मीद है कि सब मिलकर अगर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए अपने अपने सियासी मफादात को एक तरफ रखकर
पाकिस्तान और रियासत को बचाने के लिए अपने इक़दामात करेंगे तो हम इस साल के इख्तिताम तक पाकिस्तान को बेहतर सूरत हाल का हम सब पाकिस्तान को बेहतर सूरत हाल की तरफ ले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये जो बैठक हुई थी इसका असल में मकसद यही था कि हम सारे जैसे पहले इकट्ठे थे तो फिर से इकट्ठे होके पाकिस्तान के निज़ाम को संभालें, पाकिस्तान की जमहूरियत को मुस्तहकम करें। तो हमारे जो सदर हैं खालिद मक्सी साहब बलोचिस्तान अवामी पार्टी के, वो आ नहीं सके। उन्होंने मुझे कहा कि जी आप जाएं आज इस मीटिंग में शिरकत करें। हमारी पार्टी जैसे पहले मियाँ साहब के साथ खड़ी थी अभी भी उनके साथ खड़ी है, हर किस्म के ताउन के लिए, जिससे बलूचिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए बेहतरी आ सके। हम मियाँ साहब के साथ खड़े हैं। बहुत शुक्रिया। चौधरी शुजात साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज उन्होंने हम सबको यहाँ पे मदद किया और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आज के बाद पाकिस्तान जो हालात हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान इस वक्त नहायत मुश्किल दौर से गुजर रहा है। गरीब के हालात बहुत खराब हैं और उसके ऊपर जो बोझ है महंगाई का, उसमें वो बुरी तरह पिसा हुआ है। और अब इलेक्शन के बाद जब आप कैंपेन खत्म करते हैं तो आपको अंदाजा होता है कि लोगों के ऊपर मुश्किलें कितनी हैं। इसके लिए इस वक्त अपनी जात से बाहर निकलना पड़ेगा, सबको बाहर निकलना पड़ेगा और ऐसे फैसले करने पड़ेंगे जो सिर्फ और सिर्फ मुल्क की खातिर हों, मुल्क की अवाम की खातिर हों। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाली हुकूमत मियाँ शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो होगी वो इसमें से ऐसे तरीके से जो है वो इन फैसलों को कर पाएंगे। और मैं पाकिस्तान के लिए मियाँ साहब की हुकूमत के लिए दुआगो हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अवाम की मुश्किलात में कमी आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि अंदाज़ी साहब ने जो फरमाया है कि बाद इस तरह की बात में इशारा कर रहे हैं, हम जमहूरियत को आगे लेकर बढ़ने की कोशिश भी कर रहे हैं और कर भी रहे हैं। मेरा थोड़ा सा मौक़िफ़ इससे हट गया मतलब ये है नंबर 1 पे, तो मैं इकोनॉमिक एजेंडा जो है ना उसको नंबर 1 पे रखना है। कोई एक ऐसा जिस अगर सब कामयाब हुए तो बाकी चीज़ों की जरूरत नहीं होती। मैं आपको बताता हूँ, मैं नोट कर रहा हूँ। इकोनॉमिक एजेंडा जो है ना वो हमें सब कह रहे हैं जो इकोनॉमिक एजेंडा है ना वो इस टाइम नंबर 1 होनी चाहिए, प्रायोरिटी नंबर 1 होना चाहिए। बाकी मैं इसके बाद गुजारिश करता हूँ तो अपने ख्याल बस यही कह रहे हैं जी। और बाकी मियाँ साहब के साथ हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज हम सबको यहाँ पर मदऊ किया और जिस तरह इनकी रवायात हैं, इनकी बड़ी शानदार ये मेज़बान ये हैं, हमेशा रहे हैं। और आज यहाँ पर जो मुल्क के जो सियासी ज़ोमा तशरीफ़ फरमा हैं, हम सब इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि हम कौम को बता सकें कि इस वक्त अभी जो इलेक्शन हमने लड़े, और यकीनन इलेक्शन में हम एक दूसरे के खिलाफ भी बात करते हैं, अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं, अपना मैनिफेस्टो पेश करते हैं, वो अब मरहला ख़त्म हो चुका। अब पार्लियामान अब मार्ज़ वजूद में आने वाली है और अब हमारी जो जंग है वो इस मुल्क के जो चैलेंजेस हैं उनके खिलाफ। सबसे पहला चैलेंज इस मुल्क के नंबर 1 में समझता हूँ वो हमारी इकॉनमी है, उसको हमने पाँव पे खड़ा करना है, जो कि एक बज़ात खुद एक हमालिया नुमा एक चैलेंज है। लेकिन जब वही कौमें आगे बढ़ती हैं, जब उनकी जो लीडरशिप है वो इकट्ठी हो जाए और फैसला कर ले कि हमने अपने इख्तिलाफात ख़त्म करके हमने अपनी कौम को आगे लेके जाना है, बेरोज़गारी
اور اس ملک کے اندر جو غربت ہے اس کے خاتمے کے لیے اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے۔ IMF کا جو معاہدہ جو ہوا تھا اس نے پاکستان کو دوبارہ اس کو ایک اسٹیبلٹی، اکنامک اسٹیبلٹی دی، اور اب ہمیں مزید آگے بڑھنا ہے۔ پاکستان کے جو قرضے ہیں ان کو کس طرح ہم نے کم کرنا ہے، پاکستان میں جو مہنگائی ہے اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے، پاکستان میں جو ایک ہمارے جو اس ملک کے اندر جو ہماری جو اکنامک گروتھ ہے اس کو بڑھانا ہے۔ تو یہ ایک بڑا ایک اہم ایجنڈا ہے، اس کی تفصیل آپ نے الیکشن میں سنی، ہر پارٹی کی لیڈرشپ نے اپنا اپنا موقف پیش کیا۔ آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ اب ہم نے قوم کو یہ بتانا ہے کہ یہ ایک سپلٹ مینڈیٹ آیا ہے، اس کو ہم سب تسلیم کرتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب کا، چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا، کہ انہوں نے PMLN کو ووٹ دینے کا انہوں نے اپنی پارٹی سے فیصلہ کروایا۔ میں اور میرے قائد آپ کے شکر گزار ہیں، جناب ڈاکٹر خالد صدیقی صاحب آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ووٹ دینے کا آپ نے جو فیصلہ کیا ہے۔ میں چودھری شجاعت حسین صاحب کا شکر گزار ہوں، میں صادق سنجرانی صاحب کا شکر گزار ہوں، جناب علیم خان صاحب کا میں شکر گزار ہوں کہ ہم نے آج یہ پوری قوم کو دکھایا ہے کہ یہ پارٹیز جو یہاں پر موجود ہیں یہ آلموسٹ 2/3 میجورٹی ہے ہاؤس کی جو کہ منتخب ہو کے آئی ہے۔ میں نے آج پریس کانفرنس میں کہا کہ اگر جو PTI سپورٹڈ جو انڈیپینڈنٹس ہیں جو بھی ہیں، اگر وہ حکومت بنانے کا وہ شوق رکھتے ہیں، ان کے پاس اگر میجورٹی ہے تو لے آئیں، یہ سب اس میجورٹی کا احترام کریں گے، کیونکہ اگر وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے 90 ممبرز ہیں یا 100 جتنے بھی ہیں وہ لے آئیں ہاؤس میں اور وہ اپنی میجورٹی دکھائیں گے، تو جمہور کا تقاضا یہ ہے، آئین کا تقاضا یہ ہے، پارلیمانی روایت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سب اس میجورٹی کو قبول کریں گے، اور اگر وہ میجورٹی نہیں دکھا پاتے تو یہ آج جو میجورٹی جو اوور ویلمنگ میجورٹی جو یہاں پر آج موجود ہے، صوبہ سندھ سے، صوبہ پنجاب سے، صوبہ بلوچستان سے اور KP کے پہاڑوں سے جو آج یہاں پر موجود ہیں، ہم انشاءاللہ اس قابل ہیں کہ ہمارے پاس میجورٹی بھی ہے، اور انشاءاللہ مل کر ہم پاکستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے شبانہ روز محنت کریں گے، اور خون کا آخری قطرہ بھی اور پسینے کا آخری قطرہ بھی بہائیں گے کہ پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے۔ مشکلات ہیں لیکن ناممکن نہیں کہ ہم ان کو حل نہ کر پائیں انشاءاللہ۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بطور صدر پاکستان مسلم لیگ نون کے اور میاں نواز شریف کی طرف سے میں آپ سب کو شکریہ مولانا فضل الرحمان آپ کے کام باری یار ایک منٹ پلیز، یار آپ بات کرنے میاں صاحب مولانا فضل الرحمان پچھلی دفعہ آپ کے جو PDM-1 فارمولا تھا اس میں شامل تھے، اس دفعہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، ان سے رابطہ نہیں ہوا یا کوئی معاملہ بگڑے ہوئے ہیں؟ دوسری بات کہ جس طرح آپ نے مل کے 16 مہینے پاکستان کو گرداب سے نکالا، اسی طرح نکالیں گے کہ نیا فارمولا ہے؟ کیا پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے نہیں بچایا؟ یہی میں یہ اتنی بڑی کامیابی ہے اس لیڈرشپ کی جس کا حساب نہیں، اور جس کا کریڈٹ مجھے اکیلے کو نہیں جاتا، ان سب کو جاتا ہے جنہوں نے اس وقت اپنا شدید مشکلات اور دباؤ کے باوجود پاکستان کو دیوالی سے نکالا۔ میں ایمانداری سے کہتا ہوں کہ یہ اس 16 ماہ کی اس کولیشن گورنمنٹ کی سب سے بڑی قوم کی خدمت تھی، اور اس کے لیے اگر سیاست قربان ہوئی تو کوئی پرواہ نہیں تھی اس بات کی۔ مولانا فضل الرحمان کا آپ نے سوال کیا، اور میری آپ سے گزارش ہے بڑے ادب سے کہ آپ سوال صدر صاحب بھی کرنا چاہیں گے، مجھ سے بھی، اور رپیٹ نہ کریں، جو سوال ہو جائے اس کو دوبارہ رپیٹ نہ کریں، وقت بھی بچے گا اور زیادہ لوگ۔ مولانا فضل الرحمان سے میرے وہ بڑے محترم ہیں، ان سے رابطہ ہوا تھا، میری ان سے گفتگو بھی ہوئی تھی، وہ آج ان کی شورا کی
ان کی میٹنگ ہے, جو ہی ختم ہوگی میں ان سے ملوں گا. وزیر اعظم کے نام پر اتفاق ہو گیا کہ کون وزیر اعظم ہوگا؟ جی ہماری یہ جو اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے ان کی میں تہ دل سے شکر گزار ہوں, انہوں نے PMLN کے حق میں ووٹ دینے کا فیصلہ کیا ہے, میں ان کا بہت شکر گزار ہوں. ایک منٹ پلیز, اس طرح نہیں, اس طرح نہیں. میں بتاؤں اس کا جواب میں دینا چاہتا ہوں. میں دیتا ہوں. کابینہ میں شامل نہیں ہوں گے, یہ فیصلہ آپ کو قبول ہے یا ان کو منائیں گے, راضی کریں گے؟ ہماری ہماری کمیٹی بن چکی ہے, پیپلز پارٹی نے کمیٹی بنا دی ہے, ہم نے کمیٹی بنا دی, اس طرح باقی پارٹیز بھی کمیٹیز بنائیں گی اور وہ کمیٹی جو ہیں وہ رولز آف دا گیم کا فیصلہ کریں گے. پرائم منسٹر آپ کا ہو گیا, کیا فارمولہ طے پایا ہے؟ پیپلز پارٹی کو کیا ملے گا؟ صدر کی سیٹ پر کون آیا؟ اسپیکر نیشنل, یہ بالکل باہمی مشاورت سے فیصلے ہوں گے اور آپ کو ہم مایوس نہیں کریں گے جی. صاحب ابھی بھی پرائم منسٹرشپ کی دوڑ میں شامل ہیں یا ان کو؟ دیکھیے بات یہ ہے, میری بات سن لیں, میں نے جب میں وزیر اعظم تھا تو اس وقت بھی اپنی پارٹی کی طرف سے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا ہماری پارٹی کے کینڈیڈیٹ میاں نواز شریف ہیں, اور آج دوپہر کو بھی میں نے پریس کانفرنس میں یہی کہا, اور میں میاں نواز شریف صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ میری درخواست مانیں اور وزیر اعظم کا عہدہ قبول کریں, ایک بات. اور دوسرا, بطور صدر مسلم لیگ نون کے میں یہاں پر اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ پارٹی کی مشاورت سے, میاں نواز شریف کی مشاورت سے پنجاب میں ہماری جو وزیر اعلیٰ کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ مریم نواز شریف ہیں. میں کسی نظر سے نہیں دیکھتا, اگر انہوں نے آزاد جو وہاں پر میجورٹی اگر ان کو نامزد کیا ہے تو ان کا حق ہے, تو اس کی جو بھی ان کی فیصلہ جو کرتے ہیں ہم اس کا احترام کریں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے انشاءاللہ. یہ جو اتحاد ہے یہ صرف وفاق کی حد تک ہے, کیونکہ بلوچستان میں بھی آپ کی جماعت جو ہے وہ دوسرے نمبر پر ہے, اور اس کے علاوہ زرداری صاحب کی جو جماعت ہے وہ پنجاب میں بھی سیٹیں رکھتی ہے, یا یہ اس وقت ہم وفاق کی بات کر رہے ہیں. سندھ میں پیپلز پارٹی کی میجورٹی ہے, ان کا استحقاق ہے, وہ فیصلہ کریں گے. پنجاب میں ہماری میجورٹی الحمدللہ آ چکی, وہ میں نے اس کا اعلان کر دیا, اور باقی صوبوں کے حوالے سے جو جس طرح جس کی میجورٹی ہوگی اسی حوالے سے ان کو حق پہنچے گا کہ وہاں پر وہ اپنے وزیر اعلیٰ نامنیٹ کریں. زرداری صاحب یہ بتائیے گا, آپ نے PTI سے بھی بات کرنے کی کہ ہم اس کی مفاہمت میں ساتھ لیں گے, کس طرح کوئی کمیٹی بنی ہے, کس طرح رابطہ ہوگا, کوئی اس کا طریقہ کار بھی تو طے پایا ہوگا آپس میں؟ جیسے آج ہوئے کہہ رہے ہیں ایسی رابطہ ہوگا جیسے آج ہوا. اگر نہیں ہوتے تو میں ایکسپٹ نہیں کر رہا ہوتا نا, یہاں بیٹھا نہیں ہوتا, تو ہم جو ایکسپٹ کرتے ہیں تبھی ان کو آگے چلے گا. میں آخر میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پریزیڈنٹ زرداری نے بات کی, forget and forgive and forget. آئیے اس قوم کی فلاح کے لیے, اپنے 25 کروڑ عوام کی ترقی کے لیے, ان کی جو اس وقت صورتحال ہے اس ملک کی, اس کے لیے ہم تمام اختلافات کو بھلا کر اکٹھے ہوں اور اختلافی مسائل کو دفن کریں, قدورتیں ختم کریں, اور پاکستان کی وسیع تر مفاد میں اپنی ذات کو ملکی مفاد کی خاطر قربان کریں. بھائی بات سن لیں پلیز بات سن لیں. انا کا مسئلہ ختم کریں, اور پاکستان کے 25 کروڑ عوام پکار کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اب
بہت ہو گئی، بہت ان پلوں سے پانی بہہ گیا، اور پاکستان اس وقت جس معاشی حالات میں گھرا ہوا ہے اس کے لیے انقلابی اقدامات اٹھانے ہوں گے، اور یہ باہمی مشاورت اور کنسنسس کے بغیر نہیں اٹھائے جا سکتے۔ اس لیے جس طرح آپ نے فرمایا، میں اس کی نہ صرف تائید کرتا ہوں بلکہ 2 قدم آگے بڑھاؤں گا کہ آئیں دوبارہ میں چارٹر آف اکانومی کی دعوت دیتا ہوں، سب کو مل کر ہم سب کی اس میں آواز جو ہے وہ بالکل ہماری آواز کے ساتھ ملا کر ہم بات کریں، آئیں آگے بڑھیں، چارٹر آف ڈیموکریسی کو اس کو دوبارہ پروموٹ کریں، آئیں آگے بڑھیں اور جو گلے شکوے قدورتیں اور ایک دوسرے کی جو خلاف باتیں ہوئیں اس کو ختم کریں، آئیں اپنا باہمی اختلافات ختم کر کے شیر و شکر ہو جائے اس قوم کی خاطر، اس دکھی قوم کی خاطر، پاکستان کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے جو مخالفین ہیں پاکستان کے، جو پاکستان کے دشمن ہیں، ان کو ایک زناٹے دار ان کو ہم دکھائیں کہ یہ قوم آج اکٹھی ہے اور اکٹھے ہو کر سفر کر رہی ہے، اور اس کے لیے میری بات میں بات ختم کر رہا ہوں، تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ forgive and forget and let us have this charter of reconciliation. شہباز صاحب آپ نے پہلے بھی آن دی فلور یہ بات کی تھی، آپ نے پہلے بھی آن دی فلور جو ہے یہ بات کی تھی، شہباز صاحب آن دی فلور آپ نے بات کی تھی کہ بیٹھ کے بات کریں، کیا دھرنے کی سیاست کرنے والے اور روڈوں پر جو یہ دھرنے دینے والے ہیں کیا ان کو بھی آپ کا یہ میسج ہے جو ابھی آپ نے دیا ہے؟ اور دوسرا یہ بتائیں کہ اگلے صدر پاکستان کو میں نے صدر پاکستان کا فیصلہ ان ساتھیوں نے کرنا ہے اور انشاءاللہ مشاورت سے کریں گے، ہماری میجورٹی ہے اس میں، کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، اور جو دھرنے اور لانگ بات سننے پلیز، دھرنے اور لانگ مارچ جو انہوں نے کیے یہ سب کے لیے پیغام ہے کہ یہ دھرنا دینے کا وقت نہیں ہے، یہ لانگ مارچز کرنے کا وقت نہیں ہے، یہ غربت ختم کرنے کا وقت ہے، یہ بے روزگاری ختم کرنے کا وقت ہے، یہ قرضوں کو کم کرنے کا وقت ہے، یہ پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کا وقت ہے، یہ بیکاری پن کے خاتمے کا وقت ہے، یہ پاکستان کے جو سبز جھنڈا ہے، لالی جھنڈا، اس کو اونچا کرنے کا وقت ہے۔ یہ تقریروں سے نہیں ہوگا، مرثیوں سے نہیں ہوگا، شعروں سے نہیں ہوگا، عمل سے ہوگا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم مل کر وہ عملی نمونہ پیش کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، MQM، IPP، مسلم لیگ قاف اور اتحادی جماعتوں کے قائدین پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور آصف زرداری نے کہا کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم حکومت بنائیں گے چاہے کوئی بھی مشکل ہو، ہر جماعت ریکانسیلیشن میں آئے تاکہ عوام کو کامیاب کرایا جا سکے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اکٹھے ہوں، ہم نے اکٹھے انتخاب بھی لڑا مگر نظریاتی اختلاف نہیں ہے۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ کیا اختلاف بھی ہو سکتا ہے